क्या सिर्फ मुसलमान के प्यारे हैं हुसैन, चरखे नौए बशर के तारे हैं हुसैन। इंसान को बेदार तो होने में दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो रहमान और रहीम है। माय सिटी के देखने वाले नाजरीन को आपके मेज़बान बशारत हुसैन का सलाम पहुँचे। नाज़रीन, आज हम एक महफ़िल मुसालमा में यहाँ पे मौजूद हैं। ये शफ़ाफ़ फ्यूचर का ऑडिटोरियम है। यहाँ पे अब से कुछ देर बाद हमारे बहुत से मेहमान, शोरा कराम और शहर के बड़े बड़े नाम जो हैं अदब के हवाले से, इल्म के हवाले से यहाँ पे मौजूद होंगे और वाक़या करबला के हवाले से, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अज़ीम कुर्बानी के हवाले से यहाँ पे बहुत से कलाम पेश किए जाएंगे। आज की इस महफ़िल में क्या होता है, हमारे साथ रहिए। या इमामे आशिकां तेरी सरबुरीदा बाप के सीने पे आकर सो गई। या इमामे आशिकां तेरी दुलारी को सलाम। हुज्जत तारीख दे रही है ये आवाज दम बदम, तारीख दे रही है ये आवाज दम बदम। दश्ते सबा तो अज़्म है, दश्ते भला व गम, और सब्रे मसीह हो जुर्अते सुकरात की कसम, सब्रे मसीह हो जुर्अते सुकरात की कसम। इस राह में है सिर्फ एक इंसान का कदम, जिसकी रगों में आतिशे बदरो हुनैन है, उस सूरमा का इसमें ग्रामी तुझ पर सलाम। सलाम ए हुसैन इब्ने अली, तुझ पर सलाम। सलाम ए गुलशन ज़हरा के फूल, तुझ पर सलाम। ये नूरे अज़ल निगार की तनवीर है हुसैन। उस लाज़वाल पर जो ले गया हुसैन को कमाल पर, उसका यकीन देखिए। उस लाज़वाल पर जो ले गया हुसैन को औदे कमाल पर। उधर यजीद है, इधर नबी की आल है, उधर यजीद है। और शेर समाप्त कीजिए कि हमें तो माँ की गोद से ही दर्श ये मिला, हमें तो माँ की गोद ही से दर्श ये मिला। हुसैन पर सलाम है, यजीद पर नहीं। ये खास रहमत है, सलीके में है दिल मेरा, नजफ में सोच रहती है, मदीने में है दिल मेरा। निगाहें करबला में और ज़हन रहता है काबे में। ज़बान से वो जिक्र ना मिट पाएगा ता हश्र जहां से। वो जिसको अता उम्र है ज़ैनब की ज़बान से, वो जिक्र न मिट पाएगा ता हश्र जहां से। रोने का सिला क्या है ये उस वक्त खुलेगा, रोने का सिला क्या है ये उस वक्त खुलेगा, जब रूह निकल जाएगी किस खैमे जान से। बल्लग की सदाओं में हुई दीन की तकमील, बल्लग की सदाओं में हुई दीन की तकमील, और दीन है शब्बीर के इनकार का हासिल। और मुश्किल था अंबिया के लिए। तेरे चेहरे पे नूर है साहिब, तेरे चेहरे पे नूर है साहिब, मुझको लगता है तू हुसैनी है। तेरे चेहरे पे नूर है साहिब, तेरे चेहरे पे नूर है साहिब, मुझको लगता है तू हुसैनी है। और बात बनती है अगर सरे महशर, बात बनती है अगर सरे महशर, खुद को कह दे कि तू हुसैनी है। अपनी सलाहियतों के बारे में आजिज़ी इंकिसारी का इजहार करते हैं। हमें जो है उनको एक्नॉलेजमेंट देते हैं कि जनाब आगा साहब सब कुछ कर सकते हैं। आज की खूबसूरत महफिल जो है, यकीनन इसके पीछे भी आगा साहब की काविशों का जरूर हाथ है। तो मैं उनको दावत देता हूँ चंद मिनट के लिए कि वो आए
हरूफ तशक्कुर के लिए। मेरे आने का मकसद ये था कि जो दोस्त इतनी दूर से आए हैं, चूंकि आपका तारुफ नहीं है, आप शोबा तालीम से वाबस्ता हैं, गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज उर्दू के डिपार्टमेंट के मंजे हुए और पुराने उस्ताद हैं। मेरे तो इसलिए इजी है कि मैं छोटा भाई कहता हूँ। बड़े बड़े कमाल दोस्त सामाइन में मौजूद हैं। और साहब आपकी बड़ी मेहरबानी सर। सबसे पहले तो मैं आज इस मुक़द्दस पुरनूर और पुरवकार तकरीब के इनकाद पे डॉक्टर सरफराज मुगल और इनकी पूरी टीम को दाद तहसीन पेश करता हूँ कि इस घुटे हुए माहौल में इस तरह की महाफिल का इनकाद यकीनन काबिल सिताइश है। तशक्कर और बड़ा ममनून हूँ। सिर्फ मेरे आने का मकसद ये था कि जो दोस्त इतनी दूर से आए हैं, चूंकि आपका तारुफ नहीं है, आप शोबा तालीम से वाबस्ता हैं, गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज उर्दू के डिपार्टमेंट के मंजे हुए और पुराने उस्ताद हैं। मेरे तो इसलिए इजी है कि मैं छोटा भाई कहता हूँ। नाज़रीन, आज की महफ़िल मुसालमा में हमारे साथ जहाँ बहुत से मेहमान मौजूद थे, हमारे एक बड़े ही मेहमान मोहतरम गुजरांवाला के लिए बड़ी इनकी अदबी खिदमात हैं। ADC हैं गुजरांवाला में जनाब शबीर हुसैन भट्ट साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। तो वालेकुम सलाम। भट्ट साहब, आज की इस महफ़िल मुसालमा में हमें तो पहले नहीं पता था कि आप इतने खूबसूरत अशार और इतना ज़बरदस्त आपका कलाम सब ने सराहा, और आपको यहाँ पे आके कैसा लगा आज? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, देखिए हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, आपकी कुर्बानी एक ऐसी कुर्बानी है कि जिसकी वजह से आज पूरी दुनिया में इस्लाम ज़िंदा है। तो आपके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन। उनकी ज़ात पर सलाम पेश करने के लिए आज की ये महफ़िल जो थी ये मुनक़्क़िद की गई थी। तो यहाँ पे आना मेरे लिए एक एज़ाज़ था। तो मैंने भी मकदूर भर जो चंद अल्फाज थे वो आपकी सलाम के आपके बारगाह में पेश किए, जिनको आपने अगर पसंद किया तो आप लोगों का शुक्रिया जी। मैं तो टूटे फूटे अल्फाज जो भी थे वो मैंने पेश किए। बट सब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की इतनी बड़ी कुर्बानी हमारे एक इस्लाम का एक बहुत बड़ा एक कारनामा और बहुत बड़ी ये हमारी तारीख़ है। इस हवाले से वाक़या करबला क्या पैगाम देता है, इस हवाले से क्या कहेंगे? देखिए जी, जहाँ पे भी वाक़या करबला जो है ना, वो एक चीज़ की बड़ी, जिस तरह मैंने अपने 2 अशार भी पढ़े थे कि बेसिकली हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वहाँ पे अपने ख़ानदान की और अपनी जान देकर वो हमें बता रहे थे कि आपने इस दुनिया के ऊपर, इस ज़मीन के ऊपर ज़िंदगी कैसे गुजारनी है। जहाँ पे आपके असूल आ जाएं, जहाँ पे अल्लाह ताला के अहकामात आ जाएं, तो फिर आपकी जान कोई मानी नहीं वहाँ पे रखती। वो जाए भी लेकिन अल्लाह ताला के अहकामात और आपके असूल जो हैं उनको कायम रहना चाहिए। और हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम का भी बेसिकली उनका पूरा जो उसवा हसना है वो यही है। वो यही हमें सिखाता है कि जहाँ पे अल्लाह का हुक्म आ जाए वहाँ पे अगर आपकी जान जाती है, आपका ख़ानदान की जान जाती है, तो वो चीज़ें मानी नहीं रखती, बल्कि अल्लाह का हुक्म कायम रहना चाहिए और अल्लाह का दीन कायम रहना चाहिए। नाज़रीन, हमारे साथ डॉक्टर असगर अनीस तिरमिज़ी हमारे साथ हैं और आज की इस तकरीब के होस्ट भी थे, और बड़े खूबसूरत अंदाज में इन्होंने जिस तरीके से इस महफ़िल मुसालमा का आगाज़ किया, बड़ा खूबसूरत अंदाज़, और जिस प्रोग्राम पे इनकी ग्रिप रही हमें बड़ा अच्छा लगा। तो हम इनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी डॉक्टर अनीस साहब, आज की महफ़िल मुसालमा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हवाले से, वाक़या करबला के हवाले से इतना खूबसूरत सी ये तकरीब आपने जिस जो अल्फाज के चुनाव के साथ इसको संवारा, वो यकीनन आप ही का खासा है। कैसा लगा आज यहाँ पे आके, जो लोग यहाँ पे मौजूद थे, क्या कहेंगे आज के इस दिन के हवाले से? हाँ जी, बहुत शुक्रिया, आपने ख़यालात के इजहार का मौका दिया। और दूसरी बात ये कि मेरी तवक्को से भी ज़्यादा जो है आज ये खूबसूरत और अक़ीदतों भरी महफ़िल जो है इनेकाद पजीर हुई। मोहतरम सरफराज अहमद मुग़ल साहब यहाँ के चीफ़ ऑर्गेनाइज़र, और हमारे आगा सुहेल साहब जो हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, तो उन्होंने इस महफ़िल का इनेकाद किया है। और इसके अलावा बहुत से शोराए कराम यहाँ पर आए और ख़ूबसूरत कलाम अपना पेश किया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ात मुबारक जो है
وہ ایک ہمارا مشترکہ اثاثہ ہے. یہ ہمیں سمجھنا چاہیے. مسلم کوئی بھی انسانیت پر یقین رکھنے والا، انسانی اقدار، انسانی روایات کی پاسداری کرنے والا، جس میں ذرا سی بھی انسانیت کی رمق ہوگی، یقیناً امام حسین علیہ السلام کی شخصیت اس کے لیے آئیڈیل ہوگی. تو اس طرح کی محافل جس میں مختلف مذاہب کے، مختلف فرقوں کے، مختلف فکر کے لوگ جو ہیں وہ آتے ہیں اور شہر کے اصل چہرے کو ظاہر کرتے ہیں. ہمارے شہر کا چہرہ جو ہے یہ لوگ ہیں، یہ خوبصورت شعرائے کرام، ادبائے کرام، یہ ہمارے شہر کا چہرہ ہے. ان کے ذریعے سے جو فکر جاتی ہے تو ہمارا شہر جو ہے مختلف دوسرے کئی پہلوؤں سے اس کو شہرت ملی ہوئی ہے، لیکن علم و ادب کے حوالے سے یہ کسی بھی صورت کم نہیں ہے. یہاں بڑے نابغہ شخصیات یہاں پر موجود ہیں. آج کے اس محفل مسالمہ میں آپ نے بھی دیکھا کہ کتنا اچھا کلام پیش کیا گیا، تو بڑی خوشی ہوئی یہاں پہ آ کر، بڑا دل کو سکون ملا. تو اس کے لیے تمام یہاں کی انتظامیہ وہ لائق مبارکباد ہے، اور امید کرتے ہیں کہ آئندہ بھی اس طرح کے خوبصورت پروگرام یہاں پر ہوتے رہیں. آج کی اس محفل مسالمہ کے مہمان خصوصی کی حیثیت سے یہاں پہ تشریف لائے جناب اقدس کاظمی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. جی السلام علیکم. سر السلام علیکم. اقدس صاحب، آج آپ یہاں پہ تشریف لائے محفل مسالمہ میں، اور امام حسین علیہ السلام کے ذکر سے آج بڑا اس محفل میں بڑی رونق رہی اور ذکر ہوا. تو کیا کہیں گے آج کے اس دن کے حوالے سے، اور واقعہ کربلا کا جو پیغام ہے وہ کیا ہے، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ سر آج سے 1400 سال پہلے امام حسین نے جو قربانی دی تھی وہ آج بھی حق اور باطل کے درمیان ایک تفریق کا باعث ہے. آج بھی جب بھی معرکہ حق و باطل ہوگا تو امام حسین کی ذات ایک مینارہ نور کی حیثیت سے ہمارے سامنے آئے گی. تو اس لیے ان کی اس عظیم قربانی کو یاد کرنے کے لیے اس طرح کی محافل کا انعقاد نہ صرف قابل ستائش ہے بلکہ قابل تحسین بھی ہے. آج کی جو اس محفل مسالمہ کی انتظامیہ تھی، بالخصوص ڈاکٹر سرفراز احمد مغل اور آغا سہیل صاحب، وہ یقیناً داد تحسین کے مستحق ہیں کہ انہوں نے اتنی پروقار، پر نور اور نور بھری محفل سجائی، جس سے بہت سے مختلف شعبہ ہے زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگ آئے، مختلف نظریات سے تعلق رکھنے والے لوگ آئے، مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے لوگ آئے، اور مختلف مسالک سے تعلق رکھنے والے لوگ آئے. آج کل کے اس گھٹے ہوئے ماحول میں اس بین المذاہب ہم آہنگی کی اشد ضرورت ہے. تو اس طرح کی محافل جو کہ نہ صرف ہماری روح کی بالیدگی کا باعث بنتی ہیں، معاشرے میں بین المذاہب رواداری کو فروغ دینے کا بھی باعث بنتی ہیں. جی اقدس کاظمی صاحب، آج امام حسین علیہ السلام کی اور ان کے گھرانے کی اتنی بڑی قربانی کیا ہمیں سبق سکھاتی ہے، اور کیا لوگوں کو آپ کیا پیغام کیا دینا چاہیں گے اس حوالے سے؟ سر امام حسین کی قربانی ہمیں جس طرح میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ حق و باطل کے درمیان ایک تفریق پیدا کرتی ہے، اور جو سب سے بڑا سبق ہمیں کربلا سے اور کوفہ سے ملتا ہے وہ یہ ملتا ہے کہ ہمیں کبھی ظلم کے خلاف خاموش نہیں رہنا، ہمیں اپنی آواز اٹھانی ہے. اور واقعہ کربلا میں اگر 72 تھے تو باقی بھی مسلمان تھے. تو اگر آج بھی کبھی معرکہ حق و باطل ہو تو ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم حق کے ساتھ کھڑے ہوں، تاکہ حق پہ کھڑے ہونے والے لوگوں کی تعداد کسی صورت بھی قلیل نہ ہو. چلیں جی، بہت شکریہ، آپ یہاں پہ تشریف لائے، بڑا اچھا لگا. جی ناظرین، الشفا فیوچر ہاسپٹل کے ایڈیٹوریم میں ہونے والا آج کی یہ تقریب محفل مسالمہ جو ہے بڑی خوبصورت رہی. یہاں شہر کے بڑی مشہور قسم کے شعراء کرام بھی تھے، اور بڑی بڑی شخصیات آج کے اس پروگرام میں شامل تھیں. تو اس پروگرام کو خوبصورت بنانے میں اور اس کو ایسا رنگ دینے میں جو شخصیت تھیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، جناب آغا سہیل صاحب. آغا صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. آغا صاحب، آج کا یہ امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے حوالے سے محفل مسالمہ جو آج یہاں منعقد ہوئی، بڑی شخصیات یہاں پہ موجود تھیں. آپ نے بڑی محنت کی سب کو یہاں پہ بلانے کے لیے. آج کی اس محفل مسالمہ کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ سب سے پہلے تو جیسا کہ نام سے ہی ظاہر ہے کہ یہ بارگاہ حسینیت کے اندر ایک خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے سب دوست یہاں اکٹھے ہوئے تھے، اور اتفاق کی بات ہے کہ یہ اتنی بڑی محفل ہو گئی ہے اور اتنا قادر الکلام قسم کے شاعر آئے ہیں، اور جیسا انہوں نے کلام سنایا ہے، اسپیشلی میں بہت زیادہ ممنون ہوں جناب شبیر احمد بٹ صاحب کا،
شبیر حسین بٹ نہ صرف ایک ایڈمنسٹریٹر ہیں شہر کے، بلکہ بہت اعلیٰ پائے کے شاعر ہیں. ان کا کلام آپ نے بھی سنا ہے. اور اس کے علاوہ اقدس سجاد کاظمی آئے ہیں، انہوں نے صدارت کی. وہ میرے استاد جناب تطہیر حسین کاظمی صاحب کے صاحبزادے ہیں، اور اسی پوائنٹ آف ویو سے انہیں اس کم سنی میں بھی ہم نے صدارت کروائی ہے. اور گجرانوالہ کے سب سے معروف اور سینئر شاعر جناب انصر علی انصر تھے، اور پھر کلیم عباس شرازی بہت اچھے شاعر، اور پھر اس کے علاوہ مکرم حسین زمزم جو کہ اپنی مثال آپ ہیں بارگاہ پنجتن پاک میں اپنا کلام پیش کرنے کے لیے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی سعادت تھی، اور شہر میں ایسے ایونٹس جن میں تمام مکاتب فکر کے لوگ شامل ہوں اور اپنے اپنے بساط علم اور اپنی اپنی عقیدت کے لحاظ سے اور اس کی جو بھی ہمارے واجب الادا ہم پہ ایسی پاک ہستیوں کا خراج عقیدت ہے وہ پیش کرنا چاہیے. اور دوسرے معنی میں اس میں بہت ایک رواداری بھی میں نے دیکھی ہے، ٹالرنس تھی، اور تمام مکاتب فکر کے دوست اس میں موجود تھے. اچھا صاحب، آغا صاحب، آج کے اس دن کے حوالے سے، اس محفل مسالمہ کے حوالے سے، امام حسین علیہ السلام کی عظیم قربانی کے حوالے سے اپنے لوگوں کو، اپنے شہر کے لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میرا اول آخر یہی پیغام ہے کہ خدا کے لیے اپنے اندر ٹالرنس پیدا کریں، ایک دوسرے کے ساتھ مکالمہ کرنے کی کوشش کریں، اور ایک دوسرے کے موقف کو سننے اور اسے ہضم کرنے کی اللہ تعالی ہمیں توفیق دے. اور یہی ایک جو یہ عدم برداشت کا کلچر ہے، اسے ہم نے ختم کرنا ہے، اور دلیل کی قوت سے، سوال کی صورت میں اور ریسرچ کی صورت میں ہم نے معاشرے کو آگے لے کے چلنا ہے، اور اسی میں ہماری بقا ہے. جی آغا صاحب، آپ کا بہت شکریہ. جی ناظرین، الشفا فیوچر ہاسپٹل کے آڈیٹوریم میں ہونے والی آج کی یہ محفل مسالمہ بڑی ہی خوبصورت تھی، اور محرم الحرام کے ان دنوں میں یہ محفل مسالمہ جو ہے امام حسین علیہ السلام کے ذکر کے ساتھ، اور آج کی اس محفل مسالمہ میں شہر کے بہت سے شعراء کرام نے شرکت کی، اور اس کے ساتھ ساتھ شہر کی بڑی معزز شخصیات آج یہاں پہ موجود تھیں. اور اس کی صدارت جو ہے جناب اقدس کاظمی صاحب نے کی، اور اس میں جو فرائض تھے جنہوں نے اسٹیج کو ہوسٹ کیا وہ تھے ہمارے ساتھ جناب انیس شاہ صاحب. انہوں نے آج کے اس پروگرام کو ہوسٹ کیا، اور ماشاءاللہ بڑے ہی خوبصورت انداز سے آج کی یہ محفل مسالمہ اپنے اختتام کو پہنچی. ناظرین، یہ آج محرم کے ان دنوں میں امام حسین علیہ السلام کی قربانی اور کربلا کا واقعہ یقیناً ہمیں ایک ایسا راستہ دکھاتا ہے جو کہ قربانی کا اور اظہار کا راستہ ہے. اور ہم جب امام حسین علیہ السلام کا ذکر کرتے ہیں تو میں تو صرف یہی کہوں گا کہ حسین تیرا، حسین میرا، حسین رب کا، حسین سب کا. ناظرین، الشفا فیوچر ہاسپٹل کے آڈیٹوریم سے آپ کا میزبان بشارت حسین اپنے کیمرہ مین محمد امجد کے ساتھ یہیں سے آپ سے اجازت چاہتا ہے. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. کیا صرف مسلمان کے پیارے ہیں حسین؟ چرخ نوئے بشر کے تارے ہیں حسین. انسان کو بیدار تو ہونے میں دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین.